3-4 दिन से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं लेकिन टाइम नहीं मिलता। जनाब स्पीकर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब स्पीकर साहब, सोशल मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे कई दिनों से मलाला यूसुफजई के बारे में एक बयान चल रही है जो इंटरव्यू उसने दी है। जनाब स्पीकर साहब, इसमें मेरा रिक्वेस्ट है कि हुकूमत इसमें तहकीकात करवाए कि ये बयान जो उनसे मंसूब किया गया है ये हकीकत है। अगर ये हकीकत नहीं है तो उसको तरदीद करना चाहिए, क्योंकि ये किसी मुहज़्ज़ब माशरे में, किसी भी दीन में ये जायज़ नहीं है। किसी इस्लाम में तो जायज़ है नहीं, इंसानियत में भी ये बात जायज़ नहीं है। किस मज़हब में पार्टनरशिप की ज़िंदगी गुजारने का या ये बताए जाए, इसमें तहकीकात करें। ये अगर उन्होंने ये बयान दी है तो काबिल मुज़म्मत है, हम इसके मुज़म्मत करते हैं। अगर बयान नहीं दिया है तो इससे इनकार कर दे, यही मेरा रिक्वेस्ट है। जी नायतुल्लाह खान साहब। जनाब स्पीकर साहब, मलाला यूसुफजई नोबल लॉरिएट है और एजुकेशन के नाम पे काम के वजह से उनको रिकग्निशन मिली है पूरी दुनिया के अंदर। और ज़ाहिर है हम उनकी शख्सियत के हवाले से मज़ीद इसलिए बात नहीं करना चाहते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर जिस हवाले से उनकी शोहरत है वो एजुकेशन है। और लोग कहते हैं कि वो एक ऐसे वक्त में एजुकेशन के लिए वो खड़ी हुई थी कि जिस वक्त ये बात करना मुश्किल था। लेकिन जो बात सनाउल्लाह साहब ने की है, ये इससे उनकी पर्सनालिटी डैमेज हुई है और उनके चाहने वाले भी जो है, जो फॉलोअर्स है, उनके अंदर भी ये बयान जो है अच्छा नहीं लिया गया है। यानी मैं इनसे डिफरेंट बात करूँगा। मेरा ख्याल है कि हमारी इस ईवान की तरफ से ये एक मुतालबा हो कि उनकी फैमिली इस बयान की वजाहत करे, उनके वालिद इसकी बयान की वजाहत करे। और वो अगर स्लिप ऑफ टंग है तो भी बता दे कि यह स्लिप ऑफ टंग है। और अगर वो समझती है कि ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट और सियाक सबाक से हट के बात की गई है तो भी वो वजाहत करे। मेरा ख्याल है इसमें उनका भी भला है, क्योंकि वो बेसिकली तो ईस्टर्न बैकग्राउंड की है, उनकी रूट्स तो ईस्ट से है, उनकी रूट्स तो सवात से है, वो तो मलाकन डिवीजन से है, वो तो खैबर पख्तूनख्वा से है और उनकी पहचान भी यही है। ये दुपट्टा उनकी पहचान है, इस्लामिक वैल्यूज़ उनकी पहचान है। तो हम समझते हैं कि उनके लिए बेहतर ही है कि वो खुद अपनी इस बयान की वजाहत करे और इस पे जो तशवीश है, उनके फॉलोअर्स के दरमियान जो तशवीश है, ठीक तो है, उसको दूर करें। निसार खान साहब। शुक्रिया स्पीकर साहब। मैं अपने इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान में जो एक पश्तून बीटी नोबल एक फिगर है जिसने दुनिया में सारे पख्तूनों का नाम रोशन किया हुआ है, सख्त उसने दहशतगर्दी का सामना किया हुआ है, उसने गोलियां खाई हुई है, उसकी हवाले से जो करारदाद पेश हुई है, तो मैं इसके लिए इसकी मजम्मत इसलिए करता हूँ कि ना ये करारदाद जो है ना जो उसने जो पेश किया हुआ है, इस आज इनायतुल्लाह साहब ने जो मुतालबा किया है कि उसके फैमिली का स्टेटमेंट आना चाहिए, तो इस अखबार में उसके बाप का स्टेटमेंट आज आया हुआ है। उसने तरदीद किया हुआ है, उसने कहा है कि मेरे बेटी का स्टेटमेंट तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है, उसने वजाहत भी किया हुआ है। तो मेरे ख्याल में इसको मुतनाज़ा न बनाए। ये हमारे पुख्तूनों के वही बेटी है जिसने सारी दुनिया में हमारे सर को फख्र से बुलंद किया हुआ है। ये छोटी है, ये बेटी है हमारी, और इसको जो है ना इस तरह पेश न किया जाए जिस तरह लोगों को इससे फ़ायदा पहुँचे। ये पुख्तूनों का बेटी है और इसके फैमिली का वजाहत भी आया हुआ है और इस्लाम के हवाले से, एथिक के हवाले से भी उसके बाप का स्टेटमेंट आया हुआ है। और किसी को इसका तारीख़ अगर मालूम नहीं है तो एक आलिमी दीन की नवासी है ये,
اس کی دادا عالم تھا. ان لوگوں سے اس طرح بات نہیں ہو سکتی, لیکن پتہ نہیں کہ ہمارے لوگوں کو کیا وہ لگ گیا ہے کہ جب ملالہ کی بات آتی ہے تو پہلے سے پختون اٹھتے ہیں اور اس پہ مختلف قسم کے الفاظ کا سیٹتے ہیں. ثناء اللہ خان کو سمجھائیں. جی بنگش صاحب. ضیاء اللہ بنگش صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. ثناء اللہ صاحب, عنایت صاحب اور نثار صاحب نے بات کی ملالہ کے حوالے سے, اور یہ کچھ دنوں سے یہ بڑا ایک متنازع قسم کا ایک ایشو بن گیا تھا. وہ پوری انٹرویو جو ہے وہ سر میں نے دیکھی ہوئی ہے, اور اس میں چند باتوں کو لے کے اس پورے مطلب ایک متنازع حیثیت بنائی گئی تھی. بیسیکلی سر وہ ایک مکالمہ تھا جو اس انٹرویو میں ملالہ نے اس انٹرویو میں یہ بتایا کہ میں اپنے امی سے یہ بات کر رہی تھی کہ کیا شادی ضروری ہے. مطلب وہ ایک یہ چاہ رہی تھی کہ ہر بیٹی, وہ یہ چاہتی ہے کہ ہر بیٹی اپنے ماں باپ کے ساتھ رہے, ماں باپ کی گرمی رہے, اپنا کام کرتی رہے. پورا وہ انٹرویو کا جو وہ جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو ایک مطلب اچھا فیل ہوگا, لیکن اس ایک دو باتوں کو لے کے اس کو اتنا پروپیگیٹ کیا گیا, اور اس سے ایک تو ملالہ کی شخصیت کو بھی ڈیمیج کیا گیا, ان کے والدین کو بھی ذہنی کوفت کا سامنا کرنا پڑا. دوسرا پاکستان اور پاکستانیت کے حوالے سے بھی ان پہ کویسچن آنے لگے. تیسرا اسلام کے حوالے سے بھی ایک قسم کا متنازع پیش کرنے کی کوشش کی گئی. آج نثار صاحب نے دکھا بھی دیا کہ ان کے والدین, کیونکہ میں ضیاء صاحب کو اچھی طرح جانتا ہوں, ایجوکیشنسٹ ہیں, بڑے کام کرتے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے بھی. ملالہ بھی ایک نام ہے, پاکستان کے حوالے سے بھی نام ہے. تو میں سر یہ چاہوں گا کہ جو معاملہ جس طرح میڈیا پہ جس طرح اچھالا گیا ہے, اور اگر اس کو پورے متن کے ساتھ وہ اگر پیش کیا جائے تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ بیسیکلی وہ کیا کہنا چاہ رہی تھی. اور وہ ایک مکالمہ تھا اس کی اپنی امی کے ساتھ کہ میں یہ کروں گی. اس کی امی نے اس کو اسی مکالمے میں سختی سے کہا تھا کہ نہیں, پشتون روایات اور اسلام کی روایات کے مطابق ہر بیٹی کو اپنے اس نے بیاہ ہو کے دوسرے گھر جانا ہوتا ہے. تو یہ ایک مکالمہ تھا جس کو توڑ مروڑ کے پیش کیا گیا. باقی جو ممبرز نے جس طریقے سے بات کی اس کی ہم قدر کرتے ہیں. تھینک یو. Miss Naima Kishwar Sahaba, MPA, to please move her call attention notice number 1749 in the house. Naima Kishwar Sahaba. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. اگر ایک منٹ مجھے اس ایشو پہ بھی بات کرنے دی جائے تو مہربانی ہوگی. میں اس پہ صرف اتنا کہوں گی کہ یہ جو نثار صاحب نے کہا کہ تردید آئی ہے, وہ پوپل زئی صاحب کے حوالے سے ایک ٹویٹ کے حوالے سے صرف آئی تھی کہ پتہ نہیں وہ اتھینٹک ہے کہ نہیں ہے, کہ اگر سوشل میڈیا پہ غلط آئی ہے تو ان کو تردید کرنی چاہیے, کیونکہ ایک پشتون کو اور ہمارے معاشرے کو, مسلمانوں کو لیڈ کرنے کے لیے ہے. تو میرے خیال میں اگر اس قسم کی بات آئی ہے تو میرے خیال میں اگر ہم سنت کی تردید کریں, اگر ہم اسلامی تعلیمات کی تردید کریں تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. اور یہ صرف اسلام میں نہیں, اگر آپ عیسائیت میں دیکھیں تو ادھر طلاق اور نکاح کے لیے یا شادی کے لیے ہمارے اسلام سے زیادہ سخت قوانین ہے. اگر ایک دفعہ ادھر طلاق ہو جائے تو ادھر دوسری شادی نہیں ہو سکتی. ان کے قوانین ہم سے بھی زیادہ سخت ہے. تو کسی بھی مذہب میں بھی میرے خیال میں پارٹنرشپ کے ساتھ رہنے کی وہ نہیں ہے. تو یہ ہم پھر کون سے اس کی لیڈ کر رہے ہیں, کون سے مذہب کو, کون سے روایات کو. اگر ایک طرف وہ کہتی ہے مجھے فخر ہے شلوار قمیض پہ, اور دوسری طرف وہ اس قسم کی بیانات آتے ہیں, تو میرے خیال میں یہ پاکستان کے کو اگر کوئی ان کو اپنا روشن چہرہ ملالے کو کہتے ہیں اور اس قسم کے بیانات آتے ہیں, تو پھر یہ ہمارے معاشرے میں اور پختون روایات میں, ہمارے پاکستانی معاشرے میں تشویش کا لہر دوڑنا کوئی اجنبی کی بات نہیں ہے. تو ہم چاہیں گے کہ اگر یہ بات آئی ہے تو ان کو خود تردید کرنا چاہیے, اس کے والد کی تردید آنی چاہیے, آڈیو تردید آنی چاہیے, تاکہ جو تشویش
تشویش کی لہر ہے وہ ختم ہو. میں اپنی کال اٹینشن کی طرف آؤں گی, اور کوئی قرارداد یہاں پیش نہیں ہوئی. نثار صاحب نے ویسے کہہ دیا کہ قرارداد آئی ہے, مذمت کرتے ہیں. ہم نے ایک مطالبہ کیا ہے کہ جو بات آئی ہے اس کی تردید آنی چاہیے, جو تشویش ہے ہمارے پختونوں میں, ہمارے مسلمانوں میں, تاکہ اس کا خاتمہ ہو. انہوں نے پوائنٹ آف آرڈر پہ یہ بات کی ہے. جی جی نعیمہ کشور جناب اسپیکر صاحب, میں منسٹر ایجوکیشن کی